جو بھی کہنا تھا وہ انکہا رہ گیا، دل کا ارمان دل میں دبا رہ گیا۔ عمر بھر اس کی جانب میں چلتی رہی، پھر بھی میلوں کا ہی فاصلہ رہ گیا۔ مل گیا یوں تو دنیا میں سب کچھ مجھے، صرف تو ہی تو مجھ سے جدا رہ گیا۔ اپنی کہتا رہا میری کی انسنی، وہ خفا تھا خفا کا خفا رہ گیا۔ اس کے کہنے پہ میں کیا سے کیا ہو گئی، اپنی قسموں کو جو توڑتا رہ گیا۔ آ گیا لوٹ کر وہ میرے پاس ہی، مجھ میں پھر بھی کہیں ایک خلا رہ گیا۔ کیا بتاؤں تمہیں اپنی تقدیر سے، کیا ملا ہے مجھے اور کیا رہ گیا۔ منزلیں مل گئیں جانے کس کو ہنا، اپنی قسمت میں بس راستہ رہ گیا۔